السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. ناظرین کرام، اللہ رب العزت نے انسان کو اس دنیا میں پیدا فرمایا ہے، اور پیدا کرنے کے بعد اس روئے زمین میں اپنی اس نے انسان کو آباد کیا ہے، اور اس کو آباد رکھنے کے لیے اللہ رب العزت نے اس کو اپنی زندگی قائم رکھنے کے لیے ہر چیز مہیا فرمائی ہے جو اس کے کام آ سکے. اور اللہ رب العزت نے یہ ایسا اس لیے کیا ہے تاکہ انسان کی جو اصل ڈیوٹی ہے، جو اصل ذمہ داری ہے، جس کے لیے اس کی تخلیق کی گئی ہے، اس کو پیدا کیا گیا ہے، اس ذمہ داری کو اچھی طریقے سے ادا کر سکے. اور وہ ذمہ داری انسان جس کے لیے پیدا کیا گیا ہے وہ اللہ رب العزت کی عبادت اور اس کی اطاعت و فرما برداری ہے. لہذا اللہ رب العزت نے انسان کو ان تمام نعمتوں سے نوازا ہے جو اس کی اس بنیادی ڈیوٹی کو انجام دینے کے لیے انتہائی لازمی اور ضروری ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. تو انسان کی اصل ڈیوٹی اور اصل ذمہ داری اس دنیا میں آنے کے بعد یہ ہے کہ وہ اللہ رب العزت کی عبادت اور اس کی اطاعت کرے. اور اسی لیے اللہ رب العزت نے اپنی ساری نعمتیں انسان کی خدمت کے لیے لگا دی ہیں تاکہ اس کی ڈیوٹی میں کوئی کمی واقع نہ ہو. تو اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی انسان اللہ رب العزت کی ان نعمتوں کو جو اس کی اصل ڈیوٹی ہے اس کو ادا کرنے کے لیے استعمال کر رہا ہے؟ اللہ رب العزت کی عبادت، اس کی اطاعت کرنے کے لیے ان ساری نعمتوں کا استعمال کر رہا ہے؟ اللہ رب العزت نے انسان کو کتنی نعمتیں عطا فرمائی ہیں اس دنیا کے اندر تاکہ وہ اپنی اصل ڈیوٹی کو اچھی طریقے سے انجام دے سکے؟ کیا ہم ان نعمتوں کا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ کیا اعداد و شمار میں اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کو لایا جا سکتا ہے؟ ممکن نہیں. لیکن میں یاد دہانی کے طور پر اللہ رب العزت کی ان چند نعمتوں کو ذکر کرنا چاہتا ہوں جو انتہائی اہم ترین نعمتیں ہیں، اور ہر انسان کو اللہ رب العزت نے یہ نعمتیں عطا فرمائی ہیں. تو کیا ہم اور آپ ان نعمتوں کا صحیح استعمال کر رہے ہیں؟ اللہ رب العزت نے صحت اور عافیت کی نعمت سے بہت سارے انسانوں کو نوازا ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے انسان کو عقل جیسی نعمت عطا فرمائی ہے، دل عطا فرمایا ہے، دل و دماغ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کیا ہے. کیا اس کا صحیح استعمال ہو رہا ہے؟ علم سے نوازا ہے انسان کو، کیا اس علم کا صحیح استعمال وہ کر رہا ہے؟ اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے انسانوں کو امن و سلامتی کی نعمت سے نوازا ہے، اور کھانے اور پینے کی نعمت سے اللہ رب العزت نے نوازا ہے، اور یہ انسان کی بنیادی ضروریات میں سے ہے.
دنیا کے اکثر انسان اللہ رب العزت کی اس نعمت سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے انسانوں کی اکثریت کو رہائش کی نعمت سے نوازا ہے، گھر عطا کیا ہے، سر چھپانے کے لیے چھت میسر کی ہے، لباس کی نعمت سے اللہ رب العزت نے انسانوں کو نوازا ہے، اور ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے معمولی سے معمولی سواری سے لے کر ہوائی جہاز، راکٹ اور نہ جانے کیسی کیسی سواریاں انسان کو عطا فرمائی ہیں۔ اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے انسانوں کو شریک زندگی سے نوازا ہے، اولاد عطا فرمائی ہے، قرابت اور رشتہ دار اس کو عطا فرمائے ہیں، دوست احباب جو مشکل گھڑی میں اس کے غم کو بانٹ سکیں۔ اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے بہت سارے انسانوں کو ڈیوٹی کی شکل میں نعمت عطا فرمائی ہے، جس کا بدل اس کو ملتا ہے، عہدہ اور منصب عطا فرمائے ہیں۔ تو کیا واقعی ہم اللہ رب العزت کی اس نعمت کا صحیح استعمال کر رہے ہیں؟ اللہ رب العزت نے انسان کو سننے کی صلاحیت عطا فرمائی ہے، اور اسی طریقے سے دیکھنے کی صلاحیت عطا فرمائی ہے، اور اپنے معافی ضمیر کی ادائیگی کے لیے بولنے کی صلاحیت عطا فرمائی ہے، اس کے لیے زبان دی ہے، اور کاموں کو انجام دینے کے لیے، اپنا دفاع کرنے کے لیے، اور بہت ساری حکمتوں کے تحت اللہ رب العزت نے انسان کو دو ہاتھ عطا فرمائے ہیں اور دو پیر عطا فرمائے ہیں، اور اللہ رب العزت نے انسان کو اعضائے رئیسہ کے طور پر دل و دماغ کے علاوہ دو گردے عطا فرمائے ہیں، اور اسی طریقے سے دو پھیپھڑے عطا فرمائے ہیں۔ یہ انسان کے اعضائے رئیسہ ہیں جن کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا ہے، اور موجودہ حالات میں جس مرض، جس بیماری کا ہمیں اندیشہ ہے، خوف ہے، اس کا زیادہ تر اٹیک انہی دونوں پھیپھڑوں پر ہوتا ہے، یا سانس لینے کا جو نظام اور سسٹم ہے جو ہماری زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہے، اللہ رب العزت نے یہ ہر انسان کو عطا فرمایا ہے۔ اور اس کے علاوہ خود ہمارا وجود اور ہمارے اس وجود کے اندر اللہ رب العزت کی قدرت کی کیا کیا نشانیاں ہیں، شاید ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ کی کسی ایک نعمت کے شکریہ میں اگر ہم زندگی بھر سجدہ ریز رہیں، سجدے میں گزار دیں، پھر بھی اللہ رب العزت کی اس نعمت کا ہم شکریہ ادا نہیں کر سکتے۔ ہمارا یہ وجود سراپا نعمت ہے۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، اللہ رب العزت نے یاد بھی دلایا ہے کہ انسان کی اپنی ذات کے اندر بہت ساری اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں موجود ہیں۔ تو کیا واقعی انسان اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا شکریہ ادا کر رہا ہے، ان کا صحیح استعمال کر رہا ہے؟ اسی لیے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اللہ رب العزت نے بطور احسان ذکر کیا ہے کہ اس نے تمہاری مانگی ہوئی ہر چیز تم کو عطا فرمائی ہے۔ اور حق تو یہ ہے کہ بہت سی وہ چیزیں جو ہمارے لیے مفید ہیں، کارآمد ہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے نہیں مانگتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سمجھتا ہے کہ آپ کو اس کی حاجت ہے، ضرورت ہے، اللہ رب العزت نے آپ کے بغیر سوال کیے ہوئے کچھ چیزیں تو ہم سوال کرتے ہیں، مانگتے ہیں، اور بہت سی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اللہ تعالیٰ خود ہم کو عطا فرماتا ہے بغیر کسی سوال کے، اس لیے کہ وہ ہماری ضروریات کو جانتا ہے۔ اللہ یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر۔ تو اللہ رب العزت نے ہماری مانگی ہوئی اور جو چیزیں ہم نے نہیں مانگی ہے وہ سب اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو عطا فرمائی ہے۔ کہا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے ہو۔ لیکن انسان کا حال کیا ہے؟ اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ، لیکن انسان اپنے منعم حقیقی کو بھول جاتا ہے اور اس کو معلوم نہیں رہتا ہے کہ اسے جس نے یہ نعمتیں عطا کی ہیں اس کا شکریہ بھی ادا کرنا ہے۔
لہذا انسان بے انصاف ہو جاتا ہے اور ناشکرا ہو جاتا ہے۔ جب نعمتوں کی فراوانی ہوتی ہے تو انسان اللہ رب العزت کو بھول جاتا ہے، صحت و عافیت کی قدر نہیں کرتا ہے، لیکن جب اللہ رب العزت نے پوری دنیا کی آزمائش کے لیے ایک معمولی سی بیماری بھیج دی ہے تو آج ہمیں صحت اور عافیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کتنی اہم چیز ہے اور اس کی کس قدر قدر کی جانی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے ہم طلب کرتے ہیں کہ اس کی حفاظت کی جانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اس مصیبت اور بیماری سے محفوظ فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ، جو نعمتیں بھی تمہارے پاس ہیں، جو نعمتیں بھی اللہ تعالیٰ نے تمہیں، جو تمہاری اصل ڈیوٹی ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اس کی اطاعت میں جو چیزیں معاون و مددگار ہو سکتی ہیں وہ تم کو عطا فرمائی، یہ سب اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہیں۔ لہذا جو بھی ظاہری نعمتیں جو ہم کو نظر آتی ہیں یا ایسی نعمتیں جو ہم کو نظر نہیں آتی ہیں، اور عام نعمتیں ہوں یا خاص نعمتیں ہوں، چھوٹی نعمتیں ہوں بڑی نعمتیں ہوں، یہ سب اللہ رب العزت کی جانب سے ہیں۔ لہذا اس کا تقاضا یہ ہے کہ انسان کو ہمیشہ اللہ رب العزت کا شکر گزار ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، اس کی تعریف زبان سے اور دل سے اعتراف ہونا چاہیے، اور جو ہمارے اعضاء و جوارے ہیں ان کے ذریعے سے بھی اللہ رب العزت کی شکر گزاری کا اظہار ہونا چاہیے، اور وہ اس طرح سے ہوگا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے کسی بھی نعمت کا مس یوز نہ کریں، غلط استعمال نہ کریں، جو نعمت بھی اللہ رب العزت نے ہم کو عطا فرمائی ہے اسے اللہ رب العزت ہی کی عبادت اور اسی کی اطاعت کے لیے استعمال کریں۔ لہذا عقل مند انسان وہ ہے جو اللہ رب العزت کی عطا کردہ نعمتوں کا مس یوز نہیں کرتا ہے، غلط استعمال نہیں کرتا ہے، گناہ کے کاموں میں اس کا استعمال نہیں کرتا ہے، اسی لیے کہ اس کے سامنے اللہ رب العزت کا یہ ارشاد موجود ہے وَاِسْتَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے جبکہ تمہارے رب نے تمہیں آگاہ کر دیا ہے اس بات سے، لئن شکرتم، اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو گے، لَأَزِيدَنَّكُمْ، تو اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تم کو مزید نعمتوں سے نوازے گا اور نعمتیں عطا کرے گا، وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، لیکن اگر تم نے نعمتوں کی ناشکری کی اور ان نعمتوں کا مس یوز کیا، غلط استعمال کیا اور معصیت اور گناہوں کے کاموں میں استعمال کیا، جیسا کہ ان مشکل ترین حالات میں بھی اس وقت بھی لوگ اپنا وقت، اپنی صحت، اپنی تندرستی، اپنا مال اور بہت ساری چیزیں جو اللہ رب العزت نے ہم کو عطا کی ہیں، اپنا گھر، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی معصیت میں استعمال کر رہے ہیں۔ اس لیے ایسے لوگوں کو باز آنا چاہیے کہ اللہ رب العزت کی شکر گزاری کے نتیجے میں نعمتیں باقی رہتی ہیں اور مزید اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے، اور اس ناشکر گزاری کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزائیں آتی ہیں، عذاب آتا ہے، آزمائشیں آتی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اس کرونا وائرس کی بیماری کے آنے سے پہلے دنیا کے عام انسانوں کا جو حال تھا، جو کیفیت تھی، وہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے ہو کر زندگی نہیں گزار رہے تھے، بلکہ اللہ رب العزت نے جتنے بھی وسائل ان کو عطا کیے تھے، جتنی بھی نعمتیں ان کو دی تھیں، جو دماغ، جو عقل اور جو صلاحیتیں ان کو عطا کی گئی تھیں، اور جو مال اور دولت کی فراوانی اس دنیا والوں کو عطا کی گئی تھی، یہ اللہ تعالیٰ کی ساری نعمتوں کا استعمال اور جو جسم عطا کیا گیا تھا انسان کو، اس کا استعمال اللہ تعالیٰ کی معصیت اور گناہوں کے کاموں میں ہو رہا تھا، لہذا اللہ رب العزت نے سارے لوگوں کو اس بیماری کے ذریعے سے متنبہ کیا ہے
تنبیہ کی ہے، آگاہ کیا ہے کہ ابھی بھی وقت ہے کہ اللہ رب العزت کی عطا کی ہوئی ان نعمتوں کا غلط استعمال نہ کیا جائے، اور اسی سلسلے میں کہ کس طریقے سے ناشکری سے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں انسانوں سے چھین لی جاتی ہیں۔ نہ صرف یہ کہ نعمتیں چھین لی جاتی ہیں بلکہ ایسے لوگوں پر اللہ رب العزت کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ میرے سامنے سورہ سبا کی کچھ آیات ہیں جن میں اللہ رب العزت نے ایک خوشحال ملک کا ذکر کیا ہے اور اس قوم کا ذکر کیا ہے جو خوشحالی کی زندگی گزار رہی تھی، اور اس قوم کی جو حکمراں خاتون تھی ملکہ، ملکہ سبا جس کو کہا جاتا ہے، اس کا تذکرہ اللہ رب العزت نے ان آیات میں کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے قوم سبا کو اور اس ملک کے رہنے والوں کو کس طریقے سے ترقی عطا کی تھی، کس طریقے سے وہ خوشحال زندگی گزار رہے تھے، مال و دولت کی فراوانی ان کے پاس تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کی ناشکری کے نتیجے میں ان کی ساری خوشحالی اور ساری مالداری یہ فقر و فاقے میں تبدیل ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو عذاب سے دوچار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لقد کان لسبعین فی مسکنہم آیا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قوم سبا کے لیے ان کی بستیوں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی سے مراد کیا ہے؟ یہ نشانی ہے اس قوم کی بستیوں میں کہ بہت خوشحال بستی تھی ان کی اور مال کی بہت فراوانی تھی، اور اسی فراوانی میں سے کچھ چیزوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے آگے کیا ہے، کہا کہ جنتان یعنی یمین و شمال، کہا کہ ان کے دائیں جانب اور ان کے بائیں جانب دو باغ تھے، ہرے بھرے پھلدار باغ تھے۔ یہ قوم دو پہاڑوں کے درمیان آباد تھی اور دونوں جانب پہاڑ تھے، اور پہاڑوں سے جو پانی آتا تھا، جو چشموں کا پانی بہ کر شہر میں آتا تھا یا نالوں کا پانی آتا تھا، اس سے پہلے جو حکمران گزرے تھے انہوں نے پہاڑ کے اوپر باندھ اور نالوں کا پانی روکنے کے لیے انہوں نے بند باندھ دیے تھے تاکہ پانی نیچے نہ آ سکے، اور پہاڑوں کے اوپر انہوں نے باغات لگا رکھے تھے جس سے اس قوم کو پھل مہیا ہوتے تھے۔ تو اس طریقے سے دونوں طرف ان کے باغات تھے اور اس کے بعد خوشحال زندگی گزار رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کی جانب نبیوں اور رسولوں کو بھیجا اور نبیوں اور رسولوں کے ذریعے سے ان کو کہلوایا، پیغام پہنچایا، کیا؟ کلو من رزق ربکم، یہ جو کچھ پھل کھانے کے لیے تم کو مل رہے ہیں باغات سے، یہ تمہارے رب کی عطا کی ہوئی روزی اور رزق ہے، اس سے کھاؤ۔ اور کھانے کے ساتھ ساتھ جو ہے جس منعم حقیقی نے، جس رب نے ان نعمتوں سے کھانے پینے کی تم کو نوازا ہے، اس کو نہ بھول جانا۔ کہا کہ دوسرا پیغام یہ تھا کہ وشکرو لہو، اور جس نے یہ باغات کی شکل میں، پھلوں کی شکل میں نعمت عطا فرمائی ہے، اس کا شکریہ ادا کرتے رہو۔ کہا بلدتن طیبتن، یہ ایک عمدہ اور بہترین شہر ہے، یہاں آباد رہو، یہاں کوئی پریشانی تم کو نہیں ہوگی۔ ورب غفور، اور فرمایا ہوا رب غفور، اور فرمایا کہ بہت زیادہ درگزر کرنے والا رب بھی موجود ہے، اگر بتقاضائے بشریت انسان ہونے کے اگر تم سے کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہنا، تو اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کرتا رہے گا۔ لیکن یہ قوم اور یہاں کے رہنے والے لوگ کچھ مدت تک اپنی اس اچھی خصلت، اچھی عادت پر قائم رہے،
اللہ تعالیٰ کا رزق کھاتے رہے اور شکر گزاری کرتے رہے، لیکن کچھ مدت کے بعد جب ان کے اندر غرور پیدا ہو گیا، گھمنڈ پیدا ہو گیا اور نعمتوں کی فراوانی ہوئی، تو اللہ رب العزت کو یہ لوگ بھول گئے، اور اتنا بھولے کہ اللہ رب العزت کی عبادت سے ہی انہوں نے اعراض کر لیا، منہ موڑ لیا اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری پر اتر آئے، اور یہ کہ سورج کی عبادت کرنے لگے۔ جو اللہ رب العزت سارے انسانوں کو پیدا کرنے والا ہے، وہی رب ہے، وہی معبود بھی ہونا چاہیے، اور وہی روزی دینے والا ہے، وہی نعمتیں عطا کرتا ہے، لیکن جب اس قوم نے اللہ رب العزت کی نعمتوں کی ناشکری کی اور اللہ کی عبادت سے منہ موڑ لیا، تو اللہ رب العزت نے اس ناشکری کے نتیجے میں کیسی سزا دی، اس کا ذکر آگے آیت میں ہے، کہ فآرزو، انہوں نے روگردانی کر لی، فارسلنا علیہم سیل العرم، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ان کے اوپر انتہائی زوردار سیلاب بھیجا۔ ان سے پہلے جو لوگ گزرے تھے انہوں نے بند باندھ رکھا تھا پہاڑوں کے اوپر، جو سد معارف کے نام سے مشہور تھا، جس کی وجہ سے پانی نیچے نہیں آتا تھا، پانی رکا رہتا تھا، لیکن اللہ رب العزت نے ایسا سیلاب بھیجا اس قوم کو سزا دینے کے لیے کہ اس کو تہس نہس کر دیا۔ کہا وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْتٍ وَأَصْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ، اور دونوں طرف جو پھلدار باغات تھے، اللہ رب العزت نے ان دونوں باغات کی جگہ اللہ تعالیٰ نے بدمزہ پھل والے اور جھاڑی اور جھنکڑ والے درخت اگا دیے، اور کچھ بیری کے درخت جس میں کانٹے ہوتے ہیں، کانٹے زیادہ اور پھل کم، اس طرح سے اللہ رب العزت نے وہاں درخت اگا دیے۔ تو جو ہرے بھرے باغ تھے اور جس کا رزق، جس کے پھل، جس کے میوے یہ قوم کھاتی تھی، اللہ رب العزت نے پہلے تو سیلاب بھیجا، اور سیلاب کے نتیجے میں سب کو اجاڑ دیا، اور اس کی جگہ اس طرح کے خودرو جھاڑ اور جھنکڑ وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اگا دیے۔ تو یہ سزا اللہ رب العزت ان لوگوں کو دیتا ہے جو اللہ رب العزت کی نعمتوں کی ناقدری کرتے ہیں، ناشکری کرتے ہیں، اور گناہوں کے لیے، معصیت کے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو عذاب سے دوچار کرتا ہے، اور اس کی وجہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دی، کذالک جزیناہم بما کفروا وہل نجازی الا الکفور۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سزا ہم نے ان کو جو دی ہے، قوم سبا کے لوگوں کو، اس کی وجہ کیا تھی؟ بما کفروا، ان کی ناشکری کی وجہ سے، اللہ کی نعمتوں کا انہوں نے شکریہ ادا نہیں کیا، ناشکری کی، اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ سزا دی۔ وَهَلْ نُجَازِ إِلَّا الْكَفُورِ، اور کہا کہ ہم ناشکر لوگوں کو اسی طرح سے بدلہ دیا کرتے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ دنیا کتنی ہی ترقی کر لے، کتنی ہی خوشحال ہو جائے، لیکن اگر اللہ رب العزت کی نعمتوں کی ناشکری کرتی ہے اور اس خوشحالی کا مس یوز کرتی ہے، غلط استعمال کرتی ہے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العزت ان کو سزاؤں سے دوچار کرتا ہے۔ آئیے ایک اور آیت میرے سامنے ہے، سورہ نحل کی آیت، اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی اسی جانب اشارہ کیا ہے، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً، اللہ تعالیٰ نے ایک بستی کی مثال بیان کی ہے، اور وہ بستی کیسی ہے؟ كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً، یہ بستی پرسکون، امن و امان کے ساتھ رہنے والی تھی، یعنی اس کے باشندے پرسکون ماحول میں زندگی گزار رہے تھے۔
کوئی ڈر کوئی خوف نہیں تھا، مطمئن نتن اطمینان کی سانس لے رہے تھے، بے خوف تھے، جیسا کہ کرونا وائرس کے آنے سے پہلے دنیا کی سپر طاقت سپر پاور، وہاں کوئی بے چینی کوئی پریشانی نہیں تھی. اسی طریقے سے اور یورپی ممالک اور اس طرح کے جو جابر و ظالم حکمراں ہیں جنہوں نے کمزور اور ناتواں ملکوں کو ظلم کر کے تہس نہس کیا ہوا ہے، بہت ہی اطمینان کی زندگی گزار رہے تھے اور شاید سوچ رہے تھے ہمارے اوپر کوئی آنچ آنے والی نہیں ہے، صرف جو مسلمانوں کا خطہ ہے جو علاقہ ہے وہی ساری جنگیں لڑائیاں مشکلات پریشانیاں دنیا کے ان نافرمان لوگوں نے پیدا کی ہوئی تھی، سارے مسائل ایک مخصوص علاقے میں اپنی جابرانہ عامرانہ سیاست کے تحت کمزور لوگوں کو ستانے کے لیے، تہس نہس کرنے کے لیے، اہل ایمان کے خاتمے کے لیے ساری سازشیں انہوں نے ایک خطے میں کی ہوئی تھیں، اور ان کے دماغ میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ ہمارے اوپر بھی آنچ آ سکتی ہے. لیکن اللہ رب العزت کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ جب سزا دینے پر آتا ہے تو ساری خوشحالیاں ساری ترقیاں ساری ٹیکنالوجی ساری تیاریاں سب ختم ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی سزا کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، اور ظالم کو ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ کی سزا آ کر رہتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی ظالموں کو اور مغرور حکمرانوں کو اور ان کی قوم کو سبق سکھانے کے لیے قرآن میں یہ واقعہ یہ حادثہ بیان کیا ہے، اگرچہ بستی سے مراد اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے مکہ والے مراد ہیں، لیکن بہرحال عموم کوئی بھی بستی ہو سکتی ہے، مکہ ہو یا مکہ سے پہلے پچھلی قومیں جو گزری ہیں ان میں سے کوئی بستی تھی، بہت ہی اطمینان کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے اس بستی کے لوگ، مطمئن تھے، یاتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، ہر جانب سے ان کے پاس فراوانی کے ساتھ روزی آ رہی تھی، رزق آ رہا تھا، کوئی ٹینشن نہیں تھی روزی کمانے کی، خوشحال زندگی گزار رہے تھے اس بستی کے لوگ. لیکن کیا ہوا؟ فَكَفَرَتْ بِعَنْعُمِ اللَّهِ، لہذا اس بستی کے لوگوں نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کفر کیا، ناشکری کر دی. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، تو ناشکری کے نتیجے میں اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو بھوک کا مزہ چکھاتا ہے، خوف کا مزہ چکھاتا ہے کہ اب تک جو بے خوفی کی زندگی گزار رہے تھے رزق کی فراوانی کی وجہ سے غرور گھمنڈ میں مبتلا ہو گئے تھے، اور اللہ کے اس رزق کا، اللہ کی عبادت، اس کی اطاعت، اس کی فرما برداری، اس کی رضا مندی کے لیے اس رزق کا استعمال ہونا چاہیے تھا، لیکن ان خوشحال لوگوں نے، اس بستی کے خوشحال لوگوں نے اس کا استعمال جب نافرمانی کے لیے کیا، گناہوں کو انجام دینے کے لیے کیا، تو اللہ رب العزت نے اس بستی کے لوگوں کو بھوک کا مزہ چکھایا، خوف کا مزہ چکھایا. بما کانوا یصنعون، ان کے جو کرتوت تھے وہ صحیح نہیں تھے. اللہ رب العزت کے یہ لوگ ناشکر ہو گئے، اللہ کی نعمتوں کا مس یوز کرنے لگے، تو اللہ رب العزت نے ان کو عذاب سے دوچار کر دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا مس یوز کرنے سے، غلط استعمال کرنے سے، گناہوں کے کام میں استعمال کرنے سے، جو نعمتیں بھی اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمائی ہیں، دل دیا ہے، دماغ دیا ہے، آنکھیں دی ہیں، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی ہے، جسم دیا ہے، مال دولت اور دنیا کے جو بھی وسائل دیے ہیں، انسان کا کام یہ ہے کہ وہ ان ساری چیزوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اس کی اطاعت کے کاموں میں استعمال کرے، انسانیت کو تباہ کرنے کے لیے نہیں، انسانیت کو برباد کرنے کے لیے نہیں، کسی خاص ملک کو ٹارگیٹ اور نشانہ بنانے کے لیے نہیں، کمزوروں کو ستانے کے لیے نہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ وسائل کسی حکمران کو عطا کیے ہیں،
یا کسی ملک کو دیے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا مقصد نہیں ہے، بلکہ ان کے ذریعے اللہ رب العزت کی عبادت اور اس کی اطاعت کے تقاضوں کو پورا کرنا مقصد ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ ناشکری کے نتیجے میں بھی انسانوں کو عذاب سے دوچار کرتا ہے، اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ناشکری انتہائی خطرناک چیز ہے، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کی روایت میرے سامنے ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں ان میں سے ایک دعا یہ تھی، اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے اس کی نعمت کے ختم ہونے کی پناہ مانگا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ تو نے جو نعمتیں مجھے عطا فرمائی ہیں وہ ختم نہ ہو جائیں۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، ہمیں چاہیے کہ ان کا صحیح استعمال کریں، اور خاص طور سے لاک ڈاؤن کے ان ایام کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کھانے اور پینے کا ساز و سامان ہمارے گھروں کے اندر فراہم کیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں فراغت جیسی بڑی نعمت ان ایام میں عطا فرمائی ہے، لہذا یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ کی معصیت اور گناہ کے کام میں قطعاً استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ اگر ہم اس مشکل گھڑی میں بھی ان نعمتوں کا صحیح استعمال نہیں کر سکے اور معصیت اور گناہوں کے کاموں میں ان نعمتوں کو لگاتے رہے، تو اللہ تعالیٰ کی جو سزا کرونا وائرس کی شکل میں ہمارے اوپر آئی ہوئی ہے وہ شاید نہ ٹل سکے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت ہمارے اوپر نازل نہ کر سکے۔ اس لیے ہمیں ناشکری سے ہر حال میں بچنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے کسی موقع سے ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔